ربك وما الله بغافل. اللہ ہرگز غافل نہیں ہے، عالم الغیب والشہادہ، چھپا ظاہر سب جانتا، یعلم ما تفعلون، جو تم کرتے ہو اسے بھی جانتا ہے، یعلم ما فی قلوبکم، جو تمہارے دلوں میں ہے اسے بھی جانتا ہے، یعلم خائنۃ العیون، تمہاری نگاہوں کی چوریوں کو بھی جانتا ہے، یعلم ما فی البر والبحر، خشک تر سب جانتا ہے، ما نتنزل الا بامر ربک، فرشتے اس کے حکم کے بنا اتر نہیں سکتے، وما من دابت فی الارض الا ہو آخذ بناصیتہا، زمین میں چلنے والا